تمہارے حسن کا کونین میں جواب نہیں، غروب ہو جو کبھی یہ وہ آفتاب نہیں، یہ انتخاب ہمارا ہی انتخاب نہیں، خدا کے گھر میں بھی آقا تیرا جواب نہیں۔ مصطفیٰ ہے لا جواب، مصطفیٰ ہے لا جواب، مصطفیٰ ہے لا جواب، مصطفیٰ ہے لا جواب۔ بھیجیے ان پر درود، بھیجیے لاکھوں سلام، مصطفیٰ ہے لا جواب، مصطفیٰ ہے لا جواب۔ پیغام میں ہے میم، پیغمبر میں میم ہے، مقدور میں ہے میم، مقدر میں میم ہے، مفتوح میں ہے میم، مظفر میں میم ہے، قلزم میں میم اور سمندر میں میم ہے، ہے میم کا ظہور الف لام میم میں، کیا کیا فضیلتیں ہیں محمد کے میم میں۔ بھیجیے محشر میں میم اور قیامت میں میم ہے، ہے معجزے میں میم، کرامت میں میم ہے، ہے مصلحت میں میم تو حکمت میں میم ہے، قلب سلیم و چشم بصیرت میں میم ہے، یہ میم جلوہ گر ہے سمیع و علیم میں، کیا کیا فضیلتیں ہیں محمد کے میم میں۔ بھیجیے ان پر درود، بھیجیے لاکھوں سلام، مصطفیٰ ہے لا جواب، مصطفیٰ ہے لا جواب۔ معبود میں ہے جو میم تو معبود میں بھی میم، مسجد میں ہے جو میم تو مسجود میں بھی میم، حامد میں میم، حمد میں، محمود میں بھی میم، مشہد میں ہے جو میم تو مشہود میں بھی میم، نغمہ سرا ہے میم کلام و کلیم میں، کیا کیا فضیلتیں ہیں محمد کے میم میں۔ بھیجیے ان پر درود، بھیجیے لاکھوں سلام، مصطفیٰ ہے لا جواب، مصطفیٰ ہے زمزم میں میم، چشمہ کوثر میں میم ہے، ہر ایک مستنی و منور میں میم ہے، مرکوز اور مرکز و مصدر میں میم ہے، ہے مشک میں جو میم معنبر میں میم ہے، پائی گئی ہے میم کی خوشبو شمیم میں، کیا کیا فضیلتیں ہیں محمد کے میم میں۔ منظر میں میم اور مناظر میں میم ہے، مظہر میں میم اور مظاہر میں میم ہے، ہے ہم سفر میں میم، مسافر میں میم ہے، مہجور میں ہے میم، مہاجر میں میم ہے، ہے میم کا وجود عدم میں عدیم میں، کیا کیا فضیلتیں ہیں محمد کے میم میں۔ بھیجیے ان پر درود، بھیجیے لاکھوں سلام، مصطفیٰ ہے لا جواب، مصطفیٰ ہے لا جواب۔ تکمیل میں، کمال میں، اکمل میں میم ہے، تمثیل میں، مثال میں، امثل میں میم ہے، اجمال میں، جمیل میں، اجمل میں میم ہے، ہے مختصر میں میم، مفصل میں میم ہے، ہے میم کی تجلیاں جلوت کی جھیم میں، کیا کیا فضیلتیں ہیں محمد کے میم میں۔ بھیجیے ان پر درود، بھیجیے لاکھوں سلام، مصطفیٰ ہے لا جواب، مصطفیٰ ہے لا جواب۔ تسلیم میں، سلام میں، اسلم میں میم ہے،
تکریم میں کرام میں اکرم میں میم ہے، تعظیم میں عظام میں اعظم میں میم ہے، تنظیم میں نظام و منظم میں میم ہے، ہے میم ہی کی راہ رہے مستقیم میں، کیا کیا فضیلتیں ہیں محمد، تمہارے حسن کا کونین میں جواب نہیں، غروب ہو جو کبھی یہ وہ آفتاب نہیں، یہ انتخاب ہمارا ہی انتخاب نہیں، خدا کے گھر میں بھی آقا تیرا جواب نہیں، مصطفیٰ ہے لا جواب، مصطفیٰ ہے لا جواب، مصطفیٰ ہے لا جواب، مصطفیٰ ہے لا جواب، بھیجئے ان پر درود، بھیجئے لاکھوں سلام، مصطفیٰ ہے لا جواب، مصطفیٰ